अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मुसरत मलिक। थोड़ी देर पहले प्रोग्राम देखा दुनिया न्यूज़ पे, जिसको कामरान शाहिद साहब होस्ट कर रहे थे। उसमें उन्होंने जो इंकिशाफ किए शहीद अरशद शरीफ की शहादत के हवाले से, और उस पे जो ढाए गए एक ज़ालिमाना तशद्दुद पे जो उन्होंने इंकिशाफात किए, यकीन जाने कि तब से ये देखा है ना तो दिल परेशान है। एक सख्त सी कैफ़ियत रही है अभी तक कि क्या कहा जाए इस पे। मैं सलाम पेश करता हूँ उनकी घर वालों को, अहल खाना को, ख़ासकर उनकी बूढ़ी माँ को। सलाम है अरशद शरीफ की माँ को, करोड़ों सलाम। अब आते हैं जी, इसमें जो उन्होंने कहा है कि ये एक जो पहले कहा गया था कि अरशद शरीफ को तो जी एक शनाख्त की गलती की वजह से मारा गया, तो वो तो खैर ख़त्म हो गई बात, वो बहुत पीछे रह गई। कीनियत पुलिस ने ये झूठ बोला था, और इस झूठ के साथ भी काफ़ी लोग और शामिल थे जो इस कत्ल के पीछे जितने भी मुहर्रिकात हैं, ये सारी उनकी जो प्लानिंग थी उसी प्लानिंग का हिस्सा था कि उसको एक कीनिया की पुलिस की तरफ से ये बयान दिलवाया जाएगा। लेकिन अब जो कामरान शाहिद ने आज दुनिया न्यूज़ पे जो शवाहिद निकाले हैं, वो देख के दिल जो है ना वो लरज़ रहा है कि अरशद शरीफ इतना मुहिब्बे वतन, उसके साथ ये ज़ालिमों ने क्या किया है, कैसे उसके साथ ये तशद्दुद करते रहे। एक दयार गैर में, एक गैर मुल्क में, वो पाकिस्तान में उसको नहीं रहने दिया गया, फिर उसे छोड़कर जाना पड़ा, फिर वहाँ पे जाके उसे टारगेट किया गया। अब ये है तो नाहक कत्ल। मैंने अरशद शरीफ को कभी ज़िंदगी में, मैं उनसे मिला नहीं हूँ, मैं एक छोटा सा सहाफ़ी हूँ, मेरा उनके साथ इस अपने पेशे की मुनासबत से एक रिश्ता है। टीवी पे जैसे दुनिया देखती है मैंने भी देखा है, ऐसे मैंने उनके सामने आके कभी उनके साथ बात तक नहीं की, लेकिन जब से उनके साथ ये सान्या हुआ है, ये मैंने देखा है, पढ़ा है, तब से मैं यही सोच रहा हूँ कि यार मैं क्या कहूँ इस पे, क्या कहा जाए। इस सिस्टम से, इस निज़ाम से दिल उठ गया है कि यार अरशद शरीफ के साथ क्या क्या जुल्म होता रहा। पहले शहीद करने से पहले उस पे 2.5 घंटे तकरीबन मुबैना तौर पे ज़ालिमाना तशद्दुद किया गया है। ये हाथों की उंगलियों के जो नाखून है वो खींच लिए गए। कितने कर्ब में मुब्तला रहा होगा यार, क्या बिगाड़ा था। उंगलियां उसकी तोड़ दी गई हैं, 3 से 4 उंगलियां, ये तस्वीर में आया है कि तोड़ दी गई है। और उसके बाद पसलियां भी तोड़ दी गई हैं, उसकी पसलियां भी तोड़ी गई हैं। ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट में दर्ज है, जो कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट अभी तक शहीद अरशद शरीफ के वरसा को नहीं मिली। ये एक अलग बहस है, इस पे अलग वीडियो बन सकती है, इस पे अलग एक बहस हो सकती है कि वो रिपोर्ट जो अभी तक सबसे पहले अरशद शरीफ के वरसा को मिलनी थी, उसकी माँ को मिलनी थी, उसकी अहलिया को मिलनी थी, वो उन्हें नहीं मिली और मीडिया पे आ गई। इसके पीछे भी एक है, पाकिस्तान इस वक्त ऐसे लगता है कि हर चेहरे के ऊपर 2-2 3-3 मास्क हैं। एक मास्क उतार के देखो, नीचे से और चेहरा निकलता है। तो इस हवाले से ये इतनी ख़तरनाक चीज़ें हो रही हैं, मैं तो हैरान होता हूँ देख के, सुन के। अच्छा, पसलियाँ तोड़ी गई हैं उनकी, और उसके बाद जो उनको फायर मारा गया है, वो कोई दूर से नहीं मारा गया, वो बिल्कुल ऐसे करीब रख के, जैसे 1-2 फुट के फासले पे होता है, या समझो कि कैसे कनपट्टी पे रख के जैसे बंदा फायर मारता, इनको मारा गया। उसकी तस्वीर भी आई है। इतना सुराख है अरशद शरीफ की गर्दन के नीचे, पीछे पीठ वाली साइड पे इतना सुराख है, करीब से गोली मारी गई है। जुल्म की इंतहा हो गई है। ये तो वो है जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ये तस्वीरें आई हैं, लेकिन ये बात फिर मैं बता रहा हूँ कि ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट अभी तक वरसा को नहीं मिली। तो जब से ये मैंने तो देखी है यार, दिल बहुत परेशान है। अब क्या किया जाए, वीडियो बनाने के लिए दिल क्या कि चलो जो हमें लोग 10, 20, 50, 100, 1000 देखते हैं उन तक ये बात पहुँचे, ये पहुँचाना भी ज़रूरी है कि इतना जुल्म हुआ है। इसको छुपाने वाले तो आपको पता ही है कि इस मुल्क से लेके 10 मुल्क पार तक लोग जो है
جو اس سازش کے پیچھے کردار ہیں وہ تو اس کو چھپانے پہ لگے ہوئے ہیں، لیکن یہ کیونکہ ہمارا یہ فرض بنتا ہے یہ چیز بتانا بھی، چاہے مشکل سے ہی بتائیں، بتانا بنتا ہے۔ تو یہ ایک بہت نئی جو ہے اس قتل میں ایک نیا موڑ آ گیا ہے، ارشد شریف کی شہادت میں ایک نیا موڑ آ گیا ہے، جو اب تک چیزیں نہیں پتہ تھی لوگوں کو وہ بھی پتہ چل گئی ہیں کہ یہ اتنا بے ایمانہ تشدد، اس کے ساتھ نسلوں کا دشمن بھی کوئی ہو تو اس طرح کوئی نہ کرے جس طرح شہید ارشد شریف کے ساتھ کیا گیا، ان کے ساتھ وہ ظلم کیا گیا، جیسے اب آہستہ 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 اس کے چیزیں منظر عام پر آتی جا رہی ہیں، تو انسان جو ہے نا وہ دیکھنے کے قابل ہی نہیں ہے، وہ بندہ دیکھ کے دل میرا تو اس وقت سے کانپ رہا ہے کہ یہ اللہ یہ کیا ہو گیا ہے، یہ کیوں ایسا کیا گیا کہ ارشد شریف نے کس کا کیا بگاڑا تھا۔ اب اسی میں ہے کہ اس پہ تھوڑا سا کنسرن ہے کہ جب یہ اتنا کچھ ہو گیا ہے، ارشد شریف کا میڈیکل رپورٹ بن گیا، تو ڈیفینیٹلی جو تصویریں کامران شاہد نے دکھائی ہیں وہ کوئی اس نے خود تھوڑی بنائی ہیں، وہ اندر سے ہی آئی ہیں نا، پوسٹ مارٹم کرتے ہوئے ہی آئی ہیں، ڈاکٹرز کے ہاتھ میں ہیں ساری چیزیں، اس کے باڈی کے جو حصے ہیں وہ سارے ڈاکٹرز دوسری سائڈ پہ نظر آ رہا ہے کہ ڈاکٹر نے یہ پکڑے ہوئے ہیں، میڈیکل سٹاف نے پکڑے ہوئے ہیں، تو اس کا مطلب ہے اندر سے ہی آئی ہیں نا، حکومت کو پتہ ہے، بلکہ اس نے کامران شاہد نے یہ بتایا کہ حکومت کو ان ساری چیزوں کا پتہ ہے، میڈیکل رپورٹ حکومت جان بوجھ کے نہیں دے رہی ہے، حتیٰ کہ اس کے لیے ارشد شریف کی ماں کو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو خط لکھنا پڑا، انہوں نے بھی ایک دن کی انہوں نے سنوائی کی، اور اس کے آگے پھر آگے یہ تاریخیں جیسے چلتی ہیں چلتی رہیں گی۔ تو ناظرین بہت دل اداس ہے اس حوالے سے، یہ آج جو دیکھا ہے اور جو سنا ہے، اور اس پہ جو آگے ہاں اس پہ ایک اور بات کہوں جس کے لیے میں معذرت خواہ بھی ہوں، مجھے پہلے معذرت کرنی چاہیے تھی۔ ارشد شریف کی اہلیہ کا ایک ٹویٹ آیا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ سٹاپ میڈیا ٹرائل، یعنی کہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ میڈیا ٹرائل جو ہے یہ بند کیا جائے، کہ جو آپ نے رپورٹ میڈیا والوں کو دے دی، اب اس پہ بحث چھڑی ہوئی ہے، آپ ہمیں کیوں نہیں دیتے، یہ اس کا موقف ہے جو ہم اس کے ورثاء ہیں، ہمیں وہ چیزیں جو پرووائڈ کرنی تھی وہ ہمیں نہیں دیتے، اور آپ میڈیا کو دے کے ایک شو کروا رہے ہیں، یہ چلوا رہے ہیں۔ یہ اس پہ اگلے دن کل یا پرسوں یہ چیز کھل جائے گی کہ کامران شاہد کو یہ چیزیں کس لیے دی گئی کہ وہ اپنے پروگرام میں ان چیزوں پہ، کیونکہ یہ چیز یہ نہیں ہے کہ کیوں نہیں، ان کا بھی حق بنتا تھا، انہوں نے یہ کرنا تھا، وہ بھی اس کے کولیگ تھے، لیکن ایک بندے کو دے کے اس پہ پروگرام کروانے، اس کے پیچھے بھی یار کوئی سازش ہے۔ مسئلہ تو یہ ہے کہ پاکستان اس وقت سازشوں میں گھرا ہوا ہے، کوئی سمجھ نہیں آتی۔ عمران خان صاحب پہ قاتلانہ حملہ ہوا، اس کے پیچھے سازش کیا ہے کہ قاتل ایک طرف والا جس نے فائر کیا اس کو وہ نس گیا ہے، اور وہ جو نیچے کھڑا تھا اس کو پکڑوا دیا ہے، اور یہ کوئی کوشش کی گئی ہے کہلوانے کی جی اس نے اپنی مرضی سے کیا، اور اس کے جو جذبات کو ٹھیس پہنچائی ہے عمران خان صاحب، اس طرح کی یاری تھیوریز گھڑ گھڑ کے لے کے آ رہے ہیں اور پاکستان کی تباہی کر رہے ہیں۔ تو میرا دل بہت ڈر گیا ہے جب میں نے ارشد شریف کی شہید کی یہ تصاویر ٹارچر والی تشدد والی دیکھی ہیں نا، یہاں سے کلائی کوئی کٹ آئے ہوئے ہیں، انگلیاں ٹوٹی ہوئی، پسلیاں ٹوٹی ہوئی، کتنے کرب میں رہا ہوگا یار۔ اس میں کیا کہا جا سکتا ہے، کیوں کیا جا رہا ہے؟ ایک پاکستان کا ایک بیٹا تھا یار، سچا سپاہی تھا پاکستان کا، اس نے ساری جماعتوں پہ کرٹیسزم کیا ہے، پی ٹی آئی پہ بھی کیا ہے، نون لیگ پہ بھی کیا ہے، کیا اس کا جرم ہو گیا ہے؟ جب سے وہ بااختیار اداروں کے خلاف تھوڑا سا بولنے لگا ہے تو اس پہ زمین تنگ ہو گئی ہے، پھر زمین اس کے لیے، اس کو اپنی زمین پہ موت بھی نصیب نہیں ہوئی، اور پھر جب اب حقیقت سامنے کھل کے آ رہی ہے تو ایسی آ رہی ہے کہ برداشت کے قابل ہی نہیں ہے۔ تو یہ بہت ظلم ہے ناظرین، اس پہ جو بھی آگے گائے بگائے اپڈیٹ ہوگی میں آپ سے شیئر کرتا رہوں گا۔ شکریہ۔